بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. السلام علیکم ڈیئر ویورز, میں آپ کا اپنا اسٹرالوجر ڈاکٹر محمد علی آپ کے اپنے یوٹیوب اور فیس بک پلیٹ فارم ڈاکٹر ایم ایل ای اسٹرالوجر سے آپ سے مخاطب ہوں ڈھیروں دعاؤں کے ساتھ. اور دعائیں میری ہمیشہ آپ لوگوں کے لیے یہی ہوا کرتی ہیں کہ اللہ رب العزت آپ کے لیے اور آپ کے پیارے رشتوں کے لیے دین اور دنیا کی آسانیاں پیدا فرمائے, آمین ثم آمین. ویورز, چینل آپ کا اپنا چینل ہے, آپ فیملی ہیں اور آپ کی بہت مہربانی ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ جس جگہ پہ اس وقت چینل جس طریقے سے جا رہا ہے اللہ تعالیٰ کی خاص مہربانی ہے اور آپ لوگوں کی کرم فرمائی ہے. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں چینل پہ, نئی وزٹ ہے آپ کی, اگر آپ کو ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا, اور اگر آپ پسند فرمائیں تو چینل کو ضرور پلیز سبسکرائب کر لیں. اور جو آلریڈی سبسکرائبرز ہیں ان کا بہت شکریہ, اپنے ویلیوبل کمنٹس جو ہیں وہ ضرور دیا کریں, اور کوشش یہ کریں کہ مطلب اچھی لینگویج جو ہے وہ استعمال کریں کمنٹس دے کے. مطلب اچھے یا برے آپ لوگ تو سائڈ پہ ہو جاتے ہیں, مگر یہ ہے کہ جب میں آپ کے کمنٹس پڑھتا ہوں تو پھر ایک امپیکٹ جو ہے وہ میرے ذہن پہ آتا ہے, اچھا ہو برا ہو. تو کوشش یہ کیجئے کہ زبان جو ہے وہ شائستہ رکھیں, کیونکہ آپ کے جو کمنٹس ہیں وہ ہمیں آگے بڑھنے میں ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ اپنا زائچہ بنوانا چاہتے ہیں, ہوروسکوپ, برتھ چارٹ ریڈنگ لینا چاہتے ہیں, تو ایک معقول فیس ہے جو میں چارج کرتا ہوں کنسلٹیشن کے لیے, آپ وہ پے کر کے اپنی اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ بک کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ کے کوئی معاملات ہیں, کوئی سماجی معاملات ہیں, کوئی نفسیاتی معاملات ہیں, تو اس کے سلسلے میں بھی کنسلٹیشن اور ریمیڈیز جو ہیں قرآن پاک سے, رنگ روشنی اور خوشبو سے, وہ بھی آپ کو پرووائڈ کی جاتی ہے میری جانب سے. تو اپوائنٹمنٹ اپنی بک کر لیجئے یہ دیے گئے نمبرز کے اوپر, اور پھر کنسلٹیشن جو ہے وہ آپ کی ہو جاتی ہے. ناظرین, اس ہفتے کے لیے صدقات آپ کو میں بتا دیتا ہوں تمام بروج کے لیے. ہمیشہ سے یہی میری, جب سے میں کر رہا ہوں ویڈیوز آپ کے لیے, یہی ریکویسٹ ہوتی ہے کہ کھانے پینے کی جو چیزیں ہیں صدقہ ان کا دیا کریں. ہاں, اگر آپ کی استعداد ہے تو کپڑے جو ہیں تن ڈھانپنا بھی اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ ستار ہے, بلکہ وہ تو ستار العیوب ہے, ہمارے عیبوں تک کو چھپا لیتا ہے وہ. تو کسی کا تن ڈھانپیے. یا کھانے پینے کی جو چیزیں ہیں, اس میں آٹا ہے, دالیں ہیں, چاول ہے, گھی ہے, چینی ہے, جو بھی آپ کی استعداد ہے وہ انسانوں کو صدقہ کر دیجئے, یا چرند پرند وہ بھی ہماری ذمہ داری میں شامل ہیں, حشرات الارض بھی ہماری ذمہ داری میں شامل ہیں. تو مطلب ذمہ دار تو اللہ ہے, مگر ظاہر ہے وسیلہ اللہ نے ہمیں بھی بنایا ہے. تو آپ جو ہیں چرند پرند اور حشرات الارض کا بھی خیال رکھا کیجئے, کھانے پینے کی چیزیں, اور مستحقین کو دیا کریں. اچھا, اب اس ہفتے کے لیے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پڑھنا آپ نے کیا ہے. ایریز سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں, برج حمل سے. سب سے پہلے ان سے میں یہ کہوں گا, یا جو بھی آپ ویڈیو دیکھ رہے ہیں, کہ آپ کا جو بھی مذہب ہے, جو بھی آپ کا دین ہے, چاہے آپ کرسچن ہیں, آپ جیو ہیں, آپ نان مسلم ہندو ہیں, جو بھی آپ کا مذہب ہے, اللہ تعالیٰ سب کے لیے ایک ہے. مسلمانوں کا رب نہیں ہے, رب العالمین ہے. اچھا, جو مسلمان حضرات ہیں ان کے لیے میں یہ کہوں گا کہ نماز جو ہے وہ سب سے بہترین عبادت, قرآن پاک جو ہے وہ, اور آپ کا جو بھی دین ہے اس کے علاوہ آپ اپنے رب سے جڑ رہے ہیں, کیونکہ اصل خالق اور مالک اللہ رب العزت ہے. میں آپ کو اس ہفتے کے جو وظائف ہیں یا ورد وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جیمنائی آ جاتا ہے, جیمنائی والوں کے لیے بھی یہی کہوں گا کہ فجر کی نماز کے بعد فرض نماز جب آپ پڑھ لیں تو یا اللہ ہو یا قیوم ہو, اس کی دو تسبیحات جو ہیں اپنے ورد میں رکھیں. برج جوزا, جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں جیمنائی, اور اس کی جو ڈیٹس ہیں وہ 22 مئی سے 21 جون تک کی ہیں, یعنی وہ افراد, خواتین حضرات جو ان تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں ان کا تعلق جو ہے وہ برج جوزا یعنی جیمنائی کے ساتھ ہے, جس کا حاکم سیارہ عطارد مرکری ہے. اور جو خواتین و حضرات اپنی تاریخ پیدائش نہیں مطلب ان کو صحیح معلوم, مگر ان کے ناموں کے پہلے حروف جو ہیں وہ گول نقطے والی کاف ہے یا ڈنڈی والی کاف ہے, تو ان کا برج بھی جو ہے وہ جوزا ہے. اور آپ سے منسوب دن جو ہے, سیارے ستارے سے منسوب جو دن ہے, وہ وینسڈے ہے, بدھ کا دن ہے. دن سارے اللہ نے بہترین بنائے ہیں. بے شک جو لکی نمبر آپ کے لیے کنسیڈر کیا جاتا ہے نارملی وہ 5 کنسیڈر کیا جاتا ہے, 5. اور جو رنگ آپ کی شخصیت پہ اللہ کے حکم سے بہتر اثرات ڈال سکتے ہیں وہ پیلا رنگ ہے یا ملٹی کلرز ہیں. اس کے علاوہ پتھر جو ہیں وہ
شفا اللہ کے حکم سے دے سکتے ہیں، تقدیر نہیں تبدیل کر سکتے، وہ ہیں سبز، عقیق، زمرد اور فیروزہ. ایکوا میرین جو ہے وہ بھی آپ پہن سکتے ہیں. اور اب آپ کی جو ریڈنگ ہے اس کی بات کر لیتے ہیں. اس ہفتے قسمت بہت ساری چیزوں میں ساتھ دیتی ہوئی نظر آئے گی انشاءاللہ، جس سے آپ کے گھریلو معاملات جو ہیں وہ بہت بہتری کی طرف جاتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں. اور آپ اگر بزنس کر رہے ہیں اپنا پارٹنرشپ میں، تو اس میں بھی لک آپ کو اللہ کی مہربانی سے فیور کرتی ہوئی نظر آ سکتی ہے. پرانے دوستوں سے ملاقات جو ہے وہ ہوتی ہوئی نظر آ سکتی ہے اس ہفتے میں. اور بہن بھائیوں کے ساتھ بھی ریلیشنز جو ہیں وہ آپ کے مزید، یہ بانڈ آپ کا مزید سٹرونگ ہوتا ہوا نظر آ سکتا ہے انشاءاللہ. آپ کی جو سوچ ہے اس کے اندر میچورٹی آتی ہوئی نظر آ سکتی ہے، جس سے آپ بہتر فیصلے کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں. آپ کی جو بات چیت ہے، چونکہ آپ کا تعلق جو ہے برجوزا کے ساتھ ہے، لارڈ آف کمیونیکیشن ہے، آپ کی بات چیت جو ہے وہ دوسروں کے اوپر اثر انداز ہوتی ہوئی نظر آ سکتی ہے. آپ کے دوست اس ہفتے آپ کی بہت ساری چیزوں میں بہت ساری ہیلپ کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں. آپ کی کریٹیویٹی جو ہے وہ ابھر کے سامنے آئے گی اور لوگ اس کی تعریف کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں. تقریبات جو ہیں ان میں آپ کی شرکت کا امکان ہو سکتا ہے. آپ کی سوشل لائف جو ہے اس ہفتے میں کافی زیادہ ایکٹیو رہتی ہوئی نظر آ سکتی ہے. بہتر فیصلے آپ کریں گے انشاءاللہ تو آپ کے بہت سارے مسائل کا حل ہوتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ. آپ کے لائف پارٹنر، چاہے آپ کی وائف ہیں یا آپ کے ہسبینڈ، اگر آپ جیمنائی ہیں تو ان کا کوآپریشن جو ہے وہ رہتا ہوا نظر آئے گا. بچوں کی طرف سے بھی جو مطلب پرابلمز ہیں وہ کافی حد تک سولوشن کی طرف جاتی ہوئی نظر آئیں گی، جس سے ماحول آپ کا خاصا پرسکون رہتا ہوا نظر آ سکتا ہے. صحت کا خیال آپ نے کرنا ہے. معدے سے ریلیٹڈ پرابلمز جو ہیں وہ مطلب شدت اختیار کر سکتی ہیں، تو معدے والی جو چیز ہے، جو بیماری اگر کوئی ہے خدا نخواستہ، تو اس کا خیال آپ نے رکھنا ہے. باقی اولاد جو ہے، جو والدین جن کا تعلق برجوزا کے ساتھ ہے، اس وقت ریٹائرڈ لائف گزار رہے ہیں، ان کے لیے یہ ویک اولاد کی طرف سے بہت زیادہ سپورٹ کا ویک ہے انشاءاللہ.